أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. من جاء بالحسنة فله حضور زیاد امت کو ایک فرد کا نام نہیں اور نبی بھی رہ رہی ہیں، پوری دنیا کے ادارے بھی رہ رہے ہیں۔ چومن چوم اکھاں دے نال لا سد چڑے جا ہماری اس حاضری کو قبول فرمائے۔ ہمارے جو دوست دور دراز کا سفر کر کے آئے ہیں، اللہ ان کی اس جو ارادے لے کے آئے اسے قبول فرمائے۔